अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। 14 फरवरी 2026 और हफ्ते का दिन है। ये वक्त है कि हम एक जायज़ा लें कि इमरान खान की सेहत के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और हुकूमत जो है शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम, इनके दरमियान किस किस्म की सियासत हो रही है, पावर प्ले हो रही है, और इमरान खान की ज़िंदगी को ऐसा क्या ख़तरा है जिसे लोग बहुत हद तक नज़रअंदाज कर रहे हैं, और जिसे मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, सोशल मीडिया पे जिसे ज़्यादा उजागर करने की, जिसके हवाले से ज़्यादा बहस करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ क्या पावर डायनामिक्स हमारे सामने इमर्ज कर रहे हैं बांग्लादेश के अंदर, ईरान और इसराइल और अमेरिका के दरमियान इस वक्त क्या हो रहा है। और मेरा ख्याल है कि अब तक की बात आप सब में से बहुत से लोग समझ चुके होंगे कि इस चैनल में मेरा जो मकसद होता है वो ये होता है कि सिर्फ चीज़ों को डिस्क्राइब ना कर दिया जाए कि एवी होया एवी होया एवी होया, बल्कि ये है कि हम चीज़ें सेलेक्ट भी इस तरह से करें, उन डेवलपमेंट्स को मैं पिक करता हूँ, सेलेक्ट करता हूँ, जिनको डिस्कस करके हम दुनिया की अंडरस्टैंडिंग में हमारा जो अपना एक बयानिया है या हमारी जो एक सेंस है दुनिया की, उसे हम इम्प्रूव कर सकें, जो पाकिस्तान की सियासत को भी बेहतर समझने में हमारी मददगार हो सकती है। तो इन डेवलपमेंट्स की तरफ मैं चलूँगा, लेकिन इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आप में से जो लोगों ने ये चैनल ज्वाइन नहीं किया, इसे ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, इसका बेल आइकन, तमाम नोटिफिकेशंस खोलें, बिकॉज़ इस बेचारे मज़लूम चैनल जो है, इसके ऊपर आईएसआई की बड़ी मेहरबानी है। पहले ही मेहरबानी है, 2023 से चली आ रही है, लेकिन इस साल का जो पहला हफ्ता था, जनवरी 2026, इन्होंने जो हमारे खिलाफ फैसला किया डिजिटल टेररिस्ट का, वो इन्होंने गूगल और यूट्यूब को देके हमारे चैनल्स को, मुझे, साबिर शाकिर को, शहजाद अकबर साहब को, हैदर मेहदी को और बाकी सब लोग जो हैं जिनके खिलाफ फैसला किया है, उन सबको इन्होंने पॉलिटिकली सेंसिटिव चैनल्स करार दे दिया है, जिसके नतीजे में 25 से 30% हमारी जो विजिबिलिटी है और हमारी जो रीच है वो ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो गई। यानी हमारे इंप्रेशंस जनरेट ही नहीं होते, तो कोई क्लिक उनको क्या करेगा। तो इसलिए आपकी मदद चाहिए कि इसको, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को जो है ख़ुद से सर्च करें, इस नाम पे मोईद पीरज़ादा के नाम से चैनल को सर्च करें, और इन चैनल की वीडियोस को आखिर तक देखें, ताकि हम आईएसआई की जो पॉलिटिक्स है उसका मुकाबला कर सकें। और व्हाट्सएप का चैनल भी मेरा ज्वाइन कर लें, कोई वीगो नहीं आएगी आपके घर में। लोग तो बात करते हैं इनकलाब फ्रांस की कि इनकलाब आएगा, लोग सड़कों पर निकलेंगे, तो घर बैठे इसे कहते हैं अगर आप चैनल ज्वाइन कर लेंगे, ये व्हाट्सएप का चैनल ज्वाइन कर लेंगे, तो कोई आपको उठा के नहीं ले जाएगा, इतना ना डरें। अब सबसे पहले थोड़ा-सा हम जायज़ा लें कि जो धरने हैं पूरे पाकिस्तान में, जो सवाबी इंटरचेंज से लेकर इस्लामाबाद के डी चौक या पार्लियामेंट तक फैले हुए हैं, उनका क्या इम्पैक्ट है। देखिए, इस्लामाबाद में गुज़िश्ता 24 घंटे में 2 जगहों पे, मुकामात पे धरने देखे गए। एक केपी हाउस के बाहर, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी और उनकी टीम केपी हाउस में बंद है, उन्हें चूँकि पार्लियामेंट या डी चौक की तरफ नहीं जाने दिया गया, तो उन्होंने केपी हाउस के बाहर ही, डी चौक के करीब ही उन्होंने एक धरना जो है वो दिया हुआ है। और दूसरा वो धरना है जो महमूद खान अचकज़ई ने और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के लीडर्स ने, जिसमें मेरा ख़्याल है मिफ्ता इस्माइल साहब वगैरह ने भी कहा था कि हम ज्वाइन करेंगे, खैर ज्वाइन उन्होंने नहीं किया। और वो धरना पहले पार्लियामेंट के बाहर दिया गया, फिर वो पार्लियामेंट के अंदर चले गए, पर पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर दिया हुआ था। नेट इफ़ेक्ट ये है कि इन दोनों धरनों का कोई ऐसा बड़ा इम्पैक्ट नहीं बिल्डअप हो सका, जैसा कि इस स्टेज के ऊपर, जब आपने एक इमरान खान की आँख का, उनकी ज़िंदगी का मसला है, और जिस किस्म के धरने, जिस किस्म का इम्पैक्ट होना चाहिए था, वो इम्पैक्ट बिल्कुल भी इस्लामाबाद में आपको नज़र नहीं आता। और गुज़िश्ता 48 घंटों में इमरान खान की आँख और बीनाई के हवाले से जो डिस्कशन हुई है, उसमें इस चीज़ को एक न्यू नॉर्मल जिसे कहते हैं, न्यू नॉर्म बन गई है कि भई इमरान खान की बेचारे की राइट आँख जो है उसकी बीनाई चली गई है, और इमरान खान जो है वो एक आँख से चले गए। ये एक नया नॉर्मल बन गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैं समझता हूँ कि 2 जो प्रिंसिपल कैरेक्टर्स हैं, दोनों की बड़ी ज़िम्मेदारी है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ़ पे सुहेल आफरीदी साहब की बहुत ज़िम्मेदारी है। दूसरी तरफ से महमूद खान अचकज़ई, जो पाकिस्तान की सियासत के एक जहांदीदा खिलाड़ी हैं, और जिन पे इमरान खान ने अलॉन्ग विद अलामा राजा नासिर अब्बास, उन्होंने बहुत ज़्यादा ट्रस्ट किया, और उनको उन्होंने नेशनल असेंबली में अपोजिशन का लीडर बनाया, हालांकि उनकी बखल एक सीट है, और इसी तरह से दूसरे साहब जो हैं उनको सेनेट में लीडर बनाया। इस मौके पे ये इनकी ज़िम्मेदारी है कि जहाँ इमरान खान की आँख का, उनकी सेहत का, उनके मुस्तकबिल का इतना स्टार्क ब्लैक एंड वाइट चैलेंज है, ये अपनी हिकमत अमली इस्तेमाल करके ऐसा पॉलिटिकल इम्पैक्ट पैदा करें, इस तरह से उसको प्लान करें, ताकि शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम जो हैं, उससे इन्हें एक डायलॉग मिल सके इमरान खान की सेहत के हवाले से और इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से। अच्छा, ये और बात है कि इस वक्त पाकिस्तान के स्याह सफ़ेद का मालिक बादशाह सलामत जो हैं, पाकिस्तान के जो बादशाह हैं, आर्मी चीफ और फील्ड मार्शल एंड कमांडर ऑफ द चीफ ऑफ द डिफेंस फोर्सेस, वो इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है।
وہ جرمنی کے شہر میونخ میں ایک انٹرنیشنل سیکیورٹی کانفرنس اٹینڈ کر رہے ہیں اور اپنے ساتھ اپنے اردلی شہباز شریف صاحب کو بھی لے کے گئے ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ دونوں جو ہیں شخصیات، انہوں نے وہاں سے نکل کے جرمنی سے انہوں نے امریکہ پہنچنا ہے 18 تاریخ کی شام کو واشنگٹن میں، جہاں انہوں نے پیس بورڈز کے حوالے سے جو پہلی فارمل میٹنگ ہے اس میں انہوں نے شرکت کرنی ہے۔ تو مجھے خطرہ یہ ہے کہ عاصم منیر نے ہی چونکہ سارے فیصلے کرنے ہیں، اور پاکستان میں جو عاصم منیر کی ٹیم ہے ان کے عاصم منیر کے ساتھ اس وقت رابطے اتنے افیکٹو بھی نہیں ہوں گے، بیکاز آف ٹریولنگ، بیکاز آف انٹرنیشنل سیکورٹی کانفرنس، بیکاز جب ظاہر ہے ایک ڈیسیجن میکر اپنی سیٹ آف پاور سے باہر ہوتا ہے تو اس سے جو کمیونیکیشن پائپ لائن ہوتی ہے وہ اور ہی زیادہ سلم جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ بہرحال اس میں جو چیز پازیٹیو ہم نے دیکھی ہیں دو تین، وہ میں آپ کو ذکر کر دوں۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے میں نے چیک کیا تھا، گھنٹہ پہلے، ثوابی انٹرچینج میں اب سے بہت گھنٹے پہلے، آپ کہہ لیں 12-14 گھنٹے پہلے، جس دھرنے کا آغاز ہوا، جس نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے پی کے درمیان جو M1 موٹر وے کی ٹریفک ہے اسے روک دیا، وہ دھرنا مسلسل جاری ہے اور وہاں سے کوئی ٹریفک جو ہے نہیں گزر پا رہی۔ دھرنے میں خاصا بڑا سائز بھی اختیار کر لیا ہے کے پی کی پولیس نے، وہاں پہ کوئی بہت زیادہ تشدد بھی نہیں کیا ہے، کہ نیگوسیشن کرنے کی انہوں نے ضرور کوشش کی ہے۔ اور پہلے یہ تھا کہ خیر آباد پل کھلا تھا، لیکن اب تک جو میں نے آخری مجھ تک اطلاعات پہنچی ہیں، صحیح ہیں یا غلط ہیں، وہ یہ کہ خیر آباد پل کی طرف سے بھی ٹریفک انٹرپٹڈ ہے، وہاں سے بھی پولیس کو ٹریفک کو ڈائیورژنز جو ہیں وہ دینی پڑ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبریں یہ بھی ہیں کہ شاید جیسا کہ محمود خان اچکزئی نے ایک دن پہلے کہا تھا اور انہوں نے ٹویٹ میں کہا تھا کہ یہ صورتحال اگر بہت جلد ٹھیک نہ ہوئی تو یہ دھرنے پورے پاکستان میں پھیل جائیں گے، ہر چوک جو ہے وہ ایک دھرنا بن جائے گا اور پھر یہ صورتحال ہمارے کنٹرول میں نہیں رہے گی۔ تو شاید لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اور بھی بہت سے جو اسٹریٹجک مقامات ہیں پاکستان میں، وہاں پہ دھرنے دیے جائیں پیسفل طریقے سے اور ٹریفک کو روک دیا جائے۔ اگر ایسا ہوگا تو شریف زرداری عاصم رجیم جو ہیں ان پہ دباؤ بڑھے گا، اور پھر محمود خان اچکزئی کے لیے، راجہ ناصر عباس کے لیے اور سہیل آفریدی جو ہیں ان کے لیے شریف زرداری عاصم رجیم سے ایک نیگوسیشن کرنا جو ہے وہ زیادہ سہل ہو جائے گا۔ اب اس کے ساتھ یہ دیکھیں کہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں طارق فضل چودھری صاحب جو PMLN کے منسٹر ہیں، کسی زمانے میں ایک ایکٹیو ڈاکٹر بھی ہوا کرتے تھے، طارق فضل چودھری صاحب نے ایک میڈیا اسٹیٹمنٹ دی جس میں جس کے پہلو ہیں۔ ایک تو انہوں نے غریدہ فاروقی صاحبہ کی طرح کا ذہن انہوں نے شو کیا جب انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کی جو خبر ہے کہ بھی 85% ان کی بینائی جو ہے یہ چلی گئی ہے، یہ کسی ڈاکٹر نے کنفرم نہیں کیا، یہ تو عمران خان نے خود کہا ہے، اور عمران خان کی یہ صورتحال کوئی اکتوبر نومبر میں نہیں تھی، یہ تو ڈیولپ ہی ہوئی ہے 16 جنوری کو۔ کہنے کی انہوں نے کوشش یہ کی کہ یہ ایک ایگزیجریشن ہے، اور عمران خان، اس کی پازیٹیو سائڈ بھی ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی بینائی اتنی نہیں گئی ہوگی اور ابھی اس کے بارے میں آپ کوئی حتمی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ اس کو ثابت کرنے کے لیے ثبوت کے طور پہ انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کی ہمشیرہ جو ہیں دونوں، نورین عظمیٰ وغیرہ، جب ان کی عمران خان کے ساتھ دسمبر کے مہینے میں 2 دسمبر کہا انہوں نے، 9 نومبر کہا، پھر انہوں نے کوئی اور تاریخ کا ذکر کیا، انہوں نے کہا جب عمران خان سے ملاقات ہوئی تھی تو اس وقت اس قسم کی کوئی کمپلین جو ہے وہ سامنے نہیں آئی تھی۔ تو اس کی پازیٹیو سائڈ بھی ہے کہ مے بی یہ 85% والی بات غلط ہے، اور اگر انجیکشن تھیراپی کنٹینیو کرے تو عمران خان کی بینائی جو ہے وہ ریسٹور ہو سکتی ہے۔ دوسری جو چیز انہوں نے کہی وہ زیادہ پازیٹیو تھی، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی صحت پالیٹکس نہیں ہے، ان کی زندگی اور صحت امپورٹنٹ ہے، اور حکومت چاہے گی کہ عمران خان کی فیملی ان کو کسی بھی ہاسپٹل میں لے جانا چاہے، شفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل جو پنڈی میں وہاں لے جانا چاہے، یا شفا انٹرنیشنل جو اسلام آباد میں وہاں لے جانا چاہے، تو ہمیں اس پہ بڑا کوئی اعتراض جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی جو بلڈنگ ہے، بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ کورٹ تو بیچاری پاکستان میں ہے ہی نہیں، تو جو بلڈنگ سے جو کاغذ نکلنا تھا چیف جسٹس صاحب کی طرف سے، حکم نامہ، وہ نہیں نکلا، اور ظاہر ہے کہ جب تک وہ بلیک اینڈ وائٹ میں آرڈر نہیں ملے گا جیل کے حکام کو یا ہاسپٹل والوں کو، تو کوئی پیش رفت جو ہے وہ نہیں ہو سکتی ہے۔ اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ 16 تاریخ کو غالباً اس کا فیصلہ ہوگا، اور عمران خان کے لیے ایک میڈیکل بورڈ جو ہے وہ بنے گا، یعنی مزید 48 گھنٹے اس حوالے سے ویٹ کرنا ہوگا۔ میرا خیال ہے اس کے اندر بھی ایک پالیٹکس ہے، اس کے اندر ایک پالیٹکس ہے جس میں یہ رجیم اپنی طاقت کو دکھانا چاہ رہا ہے، اور یہ ہر قسم کی صورتحال کو ایک نیو نارم میں، ایک نیو نارمل میں یہ بدلنے کی کوشش یہاں پہ کرتے ہیں۔ میں تھوڑا سا یہ کلیریفائی کر دوں کہ یہ الشفا ہاسپٹل 2 جو ان کی ہے، کہ ایک شفا انٹرنیشنل ہے جو اسلام آباد کے غالباً H8 سیکٹر میں ہے۔ جب آپ پرانے اسلام آباد کے ایئرپورٹ سے، جو چکلالہ گیرزن ایئرپورٹ ہے، ادھر سے آپ اسلام آباد میں انٹر کرتے ہیں اسلام آباد ایکسپریس وے میں، تو زیرو پوائنٹ کی طرف جب آپ جا رہے ہوتے ہیں اور آپ برج کراس کرتے ہیں پنڈی اور اسلام آباد کا، تو آپ کے لیفٹ ہینڈ پہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل آتا ہے، جسے 1980s میں اور 1990s میں
ایک پاکستانی امریکن ڈاکٹرز کے ایک گروپ نے، جسے میرا خیال ہے ڈاکٹر ظہیر مرحوم اسے لیڈ کر رہے تھے، انہوں نے زمین لے کے حکومت سے یہ ٹرشری کیئر ہاسپٹل کھڑا کیا، جو پاکستان کی اسلام آباد کا پہلا پرائیویٹ ٹرشری کیئر ہاسپٹل تھا، اتنا بڑا تو کوئی اور ہے بھی نہیں۔ اور دوسرا وہ الشفا ٹرسٹ ہاسپٹل ہے، جسے جنرل ریٹائرڈ جہانداد خان، لیفٹیننٹ جنرل جہانداد میرا خیال ہے ان کا نام تھا، جو آپتھلمولوجسٹ تھے سی ایم ایچ میں، انہوں نے قائم کیا تھا۔ وہ اتنا بڑا شاید نہیں ہے، لیکن وہ فوج کا ہاسپٹل نہیں ہے، لیکن چونکہ بہت زیادہ فوج کے ڈاکٹرز وہاں پہ کام کرتے ہیں، اس لیے لوگوں کے ذہن میں ہے کہ وہ ایک فوجی کا اس میں عمل دخل ہے۔ لیکن عمران خان کی جس قسم کی صورتحال ہے، وہ تو اگر ان کو سی ایم ایچ بھی آپ لے کے جائیں گے تو ڈاکٹرز چیزیں چھپا تو نہیں سکتے، ان کو اصل حقیقت جو ہے وہ بیان کرنی ہوگی۔ اور جو ضرورت اس چیز کی ہے کہ عمران خان کو فوری طور پر ایکسیس حاصل ہو ٹو اے ٹرشری کیئر ہاسپٹل۔ وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ سی ایم ایچ ہو سکتا ہے، وہ شفا انٹرنیشنل ہو سکتا ہے، وہ شفا آئی ٹرسٹ ہو سکتا ہے، وہ آغا خان ہاسپٹل ہو سکتا ہے، وہ میو ہاسپٹل ہو سکتا ہے، وہ شوکت خانم ہاسپٹل ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی اس طرح کا ٹرشری کیئر ہاسپٹل ہو سکتا ہے، جہاں میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ کس قسم کی اصل چیز جو ہے وہ چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اصل جو چیلنج ہے اس اسٹیج کے اوپر، کیونکہ میں نے جس سے شروع میں کہا نا کہ اصل میں عمران خان کی زندگی کو خطرہ کس چیز سے ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آنکھ میں تو لوگوں نے اس کو بدقسمتی ہے کہ ایک نیو نارم بن چکی ہے، جو 48 گھنٹے میں کہ عمران خان کی آنکھ چلے گی۔ اللہ کرے ایسا نہ ہو اور یہ ان کا اپنا ایک امپریشن ہو، اور یہ انجیکشن تھراپی ان کی آئی سائٹ کو مکمل طور پہ ریسٹور کر سکتی ہو۔ لیکن جو سوال ہے جس کی ڈسکشن بہت کم ہوئی ہے، اور وہ صرف بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب نے، میں نے دیکھا ان کا ویلاگ جو انہوں نے، جس میں جواب شکوہ کا بھی انہوں نے تھوڑی سی میری کلاس بھی لی ہے جواب دینے کی کوشش میں، بہرحال اس میں انہوں نے اس کو ریفر کیا ہے کہ میرے ویلاگ کو انہوں نے ریفر کیا ہے کہ یہ کلاٹس آ کہاں سے رہے ہیں۔ زیادہ تر لوگوں کی توجہ عمران خان کی آنکھوں کے اوپر ہے، بینائی کے اوپر ہے، لیکن یہ کلاٹ جو عمران خان کی آنکھ میں جا کے جس نے اوکلوژن کی ہے اور ان کی وینس بلڈ سپلائی کو روکا ہے، یہ کلاٹس اگر دل میں جا کے پھنسیں گے تو ہارٹ اٹیک یا مائیکارڈل انفارکشن ہو سکتی ہے۔ یہ کلاٹ اگر برین میں جائیں گے تو سٹروک ہو سکتی ہے، اور دونوں صورتوں میں عمران خان کی خدا نخواستہ خدا نخواستہ خدا نخواستہ ان کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ کلاٹس بڑے ڈینجرس ہیں، اور ایک کمپلیٹ بلڈ ویسکولیچر اور بلڈ ویسل کا ایگزامینیشن چاہیے ایک ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں، تاکہ یہ ڈٹرمن کیا جا سکے کہ فارمر پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کے بلڈ ویسل، جو ان کا آرٹیریل سسٹم ہے، اس کی کیا صورتحال ہے، اور یہ کہاں سے کلاٹ فارمیشن جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ اب عمران خان نہ صرف ایک امپورٹنٹ شخص رہے ہیں پاکستان کے، ایک ایتھلیٹ رہے ہیں، سیلیبریٹی رہے ہیں، ایک پولیٹیکل پارٹی کے فاؤنڈر رہے ہیں، ایک میجر اپوزیشن لیڈر رہے ہیں، بلکہ وہ تقریباً 4.25 برس پاکستان کے پرائم منسٹر بھی رہے ہیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یقینی طور پہ ایسے میڈیکل ریکارڈز ان کے ایگزسٹ کرتے ہوں گے، جہاں ان کی کبھی نہ کسی سٹیج کے اوپر اینجیوگرافی ہوئی ہوگی۔ اینجیوگرافی وہ ہوتی ہے جب ایک ڈائی کی مدد سے آپ کی دل کی شریانوں کی پکچرز لی جاتی ہیں، اور اینجیوگرافی کو ہی اب وائڈر پورے جسم کا جو ویسکولیچر ہے، جو پورا آرٹیریل سسٹم ہے، بلڈ ویسلز کا پورا میپ ہے، اس کی بھی اینجیوگرافی ہو سکتی ہے۔ اس کو آپ اینجیوگرام کہیں، وینوگرام کہیں، اینجیوگرام کہیں، یا اس کو آپ کمپیوٹرائز ٹوموگرافی سی ٹی اسکین کریں، یا الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے کریں، یا میگنیٹک ریزوننس امیجنگ کریں، یا میگنیٹک ریزوننس اینجیوگرافی کریں، کچھ نہ کچھ ان کا ضرور ایگزسٹ کرتا ہوگا، جس کو اس سٹیج پہ کمپیئر کیا جا سکتا ہے کہ اس گزشتہ 2.5 برس میں جب سے وہ جیل میں ہیں، ان کے بلڈ ویسلز کی کنفیگریشن میں اور سٹرکچر کے اندر کیا کوئی بہت زیادہ واضح فرق پڑا ہے، کہاں پڑا ہے، کس حصے میں پڑا ہے، اور کیوں پڑا۔ اب چونکہ میں نے پچھلے ویلاگ میں یہ کہا تھا کہ وہ جیل میں ان لوگوں کے کنٹرول میں ہے جنہوں نے انہیں قتل کرنے کی بھی کوشش کی تھی، اور وہ ان کی خوراک میں کچھ بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سے میں نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں نے سوشل میڈیا میں لفظ پوائزن استعمال کیا ہے۔ پوائزن آپ کسی بھی چیز کو کہہ سکتے ہیں، کوئی بھی چیز پوائزن ہو سکتی ہے، ضرورت سے بڑھی ہوئی آکسیجن بھی پوائزن ہو سکتی ہے، پانی میں آپ کو پھینک دیا رہا ہے تو پانی بھی پوائزن ہو سکتا ہے۔ لیکن میرا مطلب کہنے کا یہ تھا کہ کوئی بھی ایسا کیمیکل ایڈ کیا جا سکتا ہے جس سے کہ ان کی لپڈ پروفائل جو ہے وہ اوپر نیچے ہو جائے یا خراب ہو جائے بہت طریقے سے۔ اور ایک بہت مشہور ناول ہے 1983 کا، ڈاکٹر رابن کوک، جن کی ڈیتھ ہو گئی ہے، میرا خیال ہے وہ میساچوسیٹس جنرل ہاسپٹل سے تعلق رکھتے تھے، انہوں نے بہت کتابیں لکھی ہیں۔ کوما ان کا مشہور ناول تھا جس کے اوپر فلم بھی بنی تھی، پر ان کا ایک ناول تھا 1983 میں، گاڈ پلیئر، جس میں ایک کارڈک سرجن پاگل ہو جاتا ہے، وہ لوگ اپنے مریضوں کو خود مارتا ہے، جن کو سمجھتا ہے کہ بیکار ہیں، یہ ڈائبٹک ہے، اس کی عمر زیادہ ہو گئی، تو وہ ان کی جو آئی وی لائن ہوتی ہے گلوکوز کی، اس کے اندر پوٹاشیم کلورائڈ KCl کے انجیکشن لگا دیتا ہے۔ اسی طرح سے آپ کسی کو بھی انسولین اوور ڈوز سے بھی اس کو آپ مار سکتے ہیں۔ تو کسی بھی چیز کو پوائزن کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے، اگر استعمال کرنے والے کو پتہ ہو کہ اس کے کیا رزلٹس جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی اس اسٹیج کے اوپر بہت زیادہ
ज़रूरत है। अब मैंने देखा है कि सोशल मीडिया पे बहुत से लोग जो हमेशा इनकलाब फ्रांस की बात करते रहे हैं, जो हमेशा कहते रहे हैं कि लोग करोड़ों की तादाद में निकल आएँगे तो फिर ये हो जाएगा, फिर वो हो जाएगा, अवाम की ताकत बहुत मैटर करती है। इस वक़्त बहुत से लोग फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं, गुस्से में, वो कह रहे हैं कि लोग बेगैरत हैं, लोग बुज़दिल हैं, लोग इस किस्म के हैं। असल में जो चीज़ जिसको मैं समझता हूँ कि चूँकि इस वीलॉग का मकसद ही होता है कि हम चीज़ों को क्लैरिफ़ाई करें। ये बेगैरती नहीं है, ये बुज़दिली भी नहीं है। ये एक्चुअली कमज़ोरी है। पाकिस्तान के जो लोग हैं, ख़ास करके पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा पंजाब है, वो ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं। वो माशी एतबार से भी बड़े कमज़ोर हैं। वो कल्चरली भी बड़े कमज़ोर हैं। उसकी मैं कुछ वजूहात आपको बताता हूँ कमज़ोर क्या हैं। सबसे बड़ी जो वजह है, वो ये है कि पाकिस्तान का जो रियासत का ढांचा है, उसमें सेंट्रलाइजेशन बहुत ज़्यादा है। हमने हमेशा सेंट्रलाइजेशन को एक रियासत की ताकत से मंसूब किया है और फ़ौज के इदारे ने पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा सेंट्रल कंट्रोल जो है एक्सरसाइज किया। यानी फ़ौज पुलिस को भी कंट्रोल करती है, वो कस्टम को भी कंट्रोल करती है, वो पैरामिलिट्रीज़ को भी कंट्रोल करती है, वो रेंजर्स को भी कंट्रोल करती है, वो टेलीविज़न चैनल्स को भी कंट्रोल करती है, वो फाइनेंस और बैंकिंग को भी कंट्रोल करती है। वो तमाम लोगों की ज़िंदगी को कंट्रोल करते हैं। लोग फ़ौज के कंट्रोल के अंदर पाकिस्तान में एग्ज़िस्ट करते हैं। इतनी ओवर सेंट्रलाइज़ स्टेट शायद या तो चीन में होगी या नॉर्थ कोरिया में होगी, या कोई इसी किस्म की कोई जगह हो सकती है। मतलब बहुत कम दुनिया में माशरे ऐसे हैं जहाँ पर इस किस्म की सेंट्रलाइजेशन जैसी कि पाकिस्तान में है, वो एग्जिस्ट करती हो। जिसका नतीजा ये है कि जो ज़्यादातर लोग हैं वो या तो सरकार की मुलाज़मत करते हैं या उनके घर वाले सरकार की मुलाज़मत पे डिपेंडेंट हैं, या इसे कहते हैं कि अगर वो बिज़नेस भी करते हैं तो हुकूमत के दिए हुए कॉन्ट्रैक्ट्स पे डिपेंडेंट है। अच्छा, फिर चूँकि रूल ऑफ़ लॉ नहीं है, तो कोई भी शख्स जो फ़ौज की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ करता है, उसके बिज़नेस को आप तबाह कर सकते हैं, अदालतों से कोई रिलीफ़ उसको मिल नहीं सकती, उसकी इनकम आप रिस्ट्रेन कर सकते हैं। और फिर ये है कि कोई जो ऑर्गेनाइजेशंस भी पाकिस्तान में असल में इंडिपेंडेंट ऑटोनोमस नहीं है, जिनको पाकिस्तान में अक्सर एनजीओ समझा गया, वो बाय एंड लार्ज यूरोप की या अमेरिका की या मुख्तलिफ जो वेस्टर्न सोर्सेज हैं, उनकी फंडिंग पे डिपेंडेंट है। भाई, पाकिस्तान के लोग जो हैं इस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन के लिए फंडिंग नहीं करते। पहले तो पाकिस्तान के लोग खुद फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं है। जिस तरह से मगरब में लोग अपनी अपनी कंपनीज बना के काम करते हैं या सर्विसेज डिलीवर करते हैं, पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग तनख्वाहदार हैं। ये तमाम जो माशरती और माशी ढांचा है, ये लोगों को बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर देता है। वो शख्सी और इनफरादी एतबार से इंडिपेंडेंट नहीं है, और ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको समझा है। जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, उसका कल्चर टोटली फ्यूडल है। वो कभी भी एक फ्यूडल कल्चर से आगे नहीं निकल सके। बहुत से पढ़े लिखे लोग जो डिफेंस में, कैंटोनमेंट में, लाहौर में, मुख्तलिफ जगहों पे रहते हैं, उन सब का माइंड फ्यूडल है, बिकॉज उनके माँ बाप जिन घरानों से आए थे, ज़मीन काश्तकारी, वो एक फ्यूडल माइंड सेट लेके आए हैं। उनका माइंड सेट औरत की तरफ, बच्चों की तरफ, रियासत की तरफ, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की तरफ, मज़हब की तरफ, उस पर तमाम फ्यूडल माइंड सेट की छाप जो है वो लगी हुई है। पाकिस्तान की फ़ौज भी एक्सट्रीमली फ्यूडल माइंड सेट की फ़ौज है। अगर आप जनरल आसिम को देखें, जो कुछ उन्होंने पाकिस्तान के साथ किया है, ये एक खालिस्तान फ्यूडल माइंड सेट है। मई 9 का पूरा नाटक फ्यूडल माइंड सेट की निशानी रखता है। इससे पहले जनरल बाजवा थे, वो भी फ्यूडल माइंड सेट के थे। उससे पहले जनरल कियानी थे, वो भी फ्यूडल माइंड सेट के थे। अगर कोई फ़र्क पड़ा है गुज़िश्ता 30 बरस में, मैंने देखा, तो वो जनरल मुशर्रफ को हम अब बुरा भी कहते हैं, और कितना बुरा भी हम उनको कहें, बहरहाल वो फ्यूडल माइंड सेट के नहीं थे, क्योंकि वो कराची के थे। वो कराची के थे, उनका अपने माँ बाप के साथ एक डिफरेंट रिलेशनशिप था। आपको याद होगा कि वो अपनी वालदा के साथ उनकी बड़ी अटैचमेंट थी। उनके वालिद का ज़िक्र कम होता था, उनकी वालदा का हमेशा ज़िक्र होता था। उनकी एक इमोशनल अटैचमेंट थी। उनके पेरेंट्स ने एज़ जूनियर डिप्लोमेट्स तुर्की वगैरह के अंदर काम किया हुआ था। वो एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखते थे, वो एक फ्यूडल घराने से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। इसीलिए उनकी जो मिलिट्री हुकूमत थी, उसका जो टोटल आउटकम था, उनका जो वर्ल्ड व्यू और आउटकम था, वो जनरल आसिम के मुकाबले में, जनरल बाजवा के मुकाबले में, जनरल बाजवा ने वैसे मॉडर्निज़्म की कोशिश ज़रूर की, मॉडर्निस्टिक एटीट्यूड्स की, लेकिन बहरहाल एक फ्यूडल माइंडसेट आपको नज़र आता है ऊपर से लेकर नीचे तक। और अगर हमें वाकई पाकिस्तान में कभी एक जमहूरी माशरा खड़ा करना है, और जमहूरियत का मतलब है रूल ऑफ लॉ, जमहूरियत का मतलब है इंसानी हकूक़, जमहूरियत का मतलब है इक्वल सोसाइटी, तो आपको इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर सोचने की ज़रूरत है। इसी तरह पाकिस्तान की तारीख़ के जो इंतहाई दर्दनाक किस्म के वाक़यात हैं हमारी तारीख़ और हिस्ट्री के, जैसे 1971 की जो दुलख्त हो जाना है पाकिस्तान का, जो पाकिस्तान का सरेंडर करना है हिंदुस्तान के सामने, इन वाक़यात की भी असल हकीकत को हमें समझने की ज़रूरत है।
بہت کم رہ گئے وہ لوگ جو روز روز لمبے لمبے کامنٹ لکھتے تھے مجھے، اب کم رہ گئے، چپ کر گئے، پتہ نہیں ان کی تھنکنگ میں تبدیلی ہوئی کہ نہیں، جو ہمیشہ کہتے تھے کہ 1971 کا جو سقوط ڈھاکہ ہے یا ایسٹ ویسٹ پاکستان کی جو علیحدگی ہے، اس کی ذمہ داری بھٹو کے اوپر ہوتی، اور وہ سمپل سی بالکل بچگانہ سی ان کی ایک ایکسپلینیشن تھی جو بالکل پولیٹیکل سائنس کی اے بی سی بھی نہیں کسی کو پتا، جب وہ کہ بندہ کہتا ہے کہ بھٹو نے کہہ دیا تھا کہ ادھر تم ادھر ہم ادھر تم، اس طرح کی بات ہے، ایز ایف کہ کوئی کیک تھا پاکستان جس کے اوپر چھری رکھ کے انہوں نے کاٹا اور کیک کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ جو اصل حقیقت ہے کہ جنرل ایوب کے مارشل لا نے ایسے حالات پیدا کر دیے ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کے درمیان میں کہ جب 1970 کا الیکشن ہوا اور جنرل یحییٰ کی کو گالی زیادہ پڑی، زیادہ نفرت ان سے کی گئی، جنرل ایوب سے نفرت نہیں کی گئی، وہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی۔ جنرل یحییٰ نے کرائسس کو انہیرٹ کیا اور انہوں نے اپنے کرائسس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی، لیکن ان میں ان کی ٹیم میں اتنی صلاحیت، امیجنیشن اور کمپٹنس تھی ہی نہیں کہ وہ اس کرائسس کو ہینڈل کر سکتے۔ فار انسٹنس انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ون یونٹ سسٹم ختم کر دیا، جو گزشتہ 10-12 سال سے ایک ون یونٹ، زیادہ عرصے سے ون یونٹ چل رہا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے ایک ایڈلٹ فرنچائز کی بیسس میں ون مین ون ووٹ پہ انہوں نے 1970 کا الیکشن کرایا۔ اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ ان تھیری ون یونٹ ختم ہو گیا، لیکن پالیٹکس میں ون یونٹ ہی چل رہا تھا ایسٹ ورسز ویسٹ پاکستان، بیکاز چونکہ پولیٹیکل پروسیس رک گیا ہوا تھا گزشتہ 15-16-17 برس سے، اس لیے ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان کے درمیان میں کوئی سیاسی ہم آہنگی نہیں تھی، کوئی کامن نیریٹو نہیں تھا، اور الیکشن ایسا ہوا جس میں مغربی پاکستان کی جماعتوں نے فارمر ایسٹ پاکستان میں کوئی انہوں نے سیٹ نہیں جیتی، ایسٹ پاکستان نے ویسٹ پاکستان میں کوئی سیٹ نہیں جیتی، اور الیکشن کے نتیجے میں دو پاکستان مہاراج وجود میں آ گئے۔ اس کے بعد ریسٹ از ہسٹری۔ یہ اگر آپ کی جس کی ذرا سی بھی انڈرسٹینڈنگ ہے پولیٹیکل سائنس کی، اس کو یہ چیز نظر آتی ہے کہ 1970 کا جو الیکشن تھا اس نے پاکستان کو ختم کر دیا۔ اس کے بعد ایک کنفیڈریشن بن سکتی تھی، لیکن پاکستان کی اس وقت کی جو ایلیٹ اور پولیٹیکل کلاس اور میڈیا کے لوگ اور دانشور جو سارے 2 نمبر ہیں، بائی دا وے اردو جتنے بھی لکھتے ہیں، ان میں سے کسی کو سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے اس کرائسس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ اب کہتے کیا، وہ جناب شیخ مجیب کو اگر ٹرانسفر آف پاور کر دیتے تو ساری چیزیں ٹھیک ہو جاتی۔ اتنی احمقانہ قسم کی یہ بات ہے۔ سہیل آفریدی کو ہوئی بھی ہے نا ٹرانسفر آف پاور، سہیل آفریدی کے پاس کتنی ایک پاور ہے۔ کبھی بھی کاغذ کے اوپر لکھ کے یہ کسی کو عہدہ دینے سے ٹرانسفر پاور نہیں ہو جاتی۔ ٹرانسفر آف پاور تو پھر اس حساب سے شہباز شریف بھی پرائم منسٹر ہے، اس حساب سے سہیل آفریدی بھی چیف منسٹر ہے، اس حساب سے جو اسے کہتے ہیں بگٹی صاحب ہیں وہ بھی بلوچستان کے چیف منسٹر ہیں۔ کیا بگٹی کے پاس یا سہیل آفریدی کے پاس یا شہباز شریف کے پاس پاور ہے؟ نہیں ہے۔ ساری کی ساری پاور جو ہے وہ اس ملٹری ایلیٹ کے پاس ہے جو اسے ایکسرسائز کرتے ہیں۔ 1971 میں ساری پاور ویسٹ پاکستان کی سول ملٹری بیوروکریسی کے پاس تھی۔ شیخ مجیب کو پرائم منسٹر بنا دینا جو تھا، اس سے کیا ہو رہا تھا؟ کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ وہ 6 مہینے سال میں یا تو شیخ مجیب کے خلاف بغاوت ہو جاتی ہے، اس کو قتل کر دیا جاتا، اور پھر اس کے بعد دوبارہ وہی والا کرائسس جو ہے وہ شروع ہو جاتا۔ تو میں امید یہ رکھتا ہوں کہ ان چیزوں کے اوپر جتنا زیادہ لوگ غور کریں گے، اتنا زیادہ وہ موجودہ جو کرائسس ہے جو اس وقت ہمارے سامنے ہے، اسے بہتر انڈرسٹینڈ بھی کر سکیں گے، اس کے سلوشنز بھی لوگ جو ہیں وہ ڈھونڈ سکیں گے۔ اب ہم اس سٹیج کے اوپر یہ دعا کر سکتے ہیں کہ جس قسم کا انٹرچینج، ثوابی انٹرچینج جو خیر آباد برج کے اوپر جو پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے، پولیٹیکل پریشر، اگر یہ پاکستان میں چند اور مقامات پہ اس قسم کا پریشر پاکستان تحریک انصاف یا لوگ بلڈ اپ کر سکیں اور اسے سسٹین کر سکیں 48 گھنٹے کے لیے، تو ڈیفینیٹلی طور پہ انہیں ایک ریلیف ملے گی۔ لیکن اب تک کی جتنی میں نے پرفارمنس دیکھی ہے پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کی، مجھے کوئی بہت زیادہ امید افزا نہیں لگ رہی ان کی صورتحال۔ بہرحال اس پہ پھر بھی ہم بات کرتے رہیں گے۔ اب شہزاد اکبر صاحب نے ایک جوابی شکوہ کیا میرے ایک ویلاگ کے اوپر، میری کوشش ہوگی کہ ان کے ساتھ ایک ڈسکشن کی جائے، لیکن جیسا کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ وقت کا ہمارا بڑا پرابلم ہے۔ شہزاد اکبر صاحب جو ہے وہ صبح صبح اٹھ جاتے ہیں برطانیہ میں 7 بجے 8 بجے، اور وہ میرے سونے کا وقت ہو رہا ہوتا ہے یہاں پہ امریکہ کے اندر، تو اس لحاظ سے بڑا پرابلم۔ لیکن میں کوشش کروں گا کہ ان کے ساتھ ہم اس چیز کے اوپر ڈسکشن کر سکیں کہ عمران خان کی جو حکومت تھی اور ان کی جو پالیٹکس تھی، اس کی اسٹریٹجک ایشوز اور اسٹریٹجک مسٹیکس یا بلنڈرز جو ہیں وہ کیا تھے۔ یہ ڈسکشن اس حوالے سے نہیں ہوگی جس حوالے سے عمران خان کے مخالفین کرتے ہیں کہ توشہ خانہ کر دیا تو یہ کر دیا تو فلان چیز کر دی۔ یہ وہ ایشوز نہیں ہیں، یہ وہ اسٹریٹجک پولیٹیکل سائنس کے ایشوز ہیں جہاں میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے بہت سی چیزوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکے۔ اور ایک ایگزامپل میں اپنے ڈیفنس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں بنگلہ دیش میں کیا ہوا کہ طارق رحمان جو ہیں وہ پرائم منسٹر بنگلہ دیش کے بن رہے ہیں، ان کی جماعت نے 2/3 اکثریت لی ہے، 209 سیٹیں انہوں نے لی ہیں، اور 16 فروری کو جب سپریم کورٹ
ऑर्डर करेगी पाकिस्तान में कि इमरान खान का मेडिकल बोर्ड बने या उनका एग्जामिनेशन हो, तो 16 फरवरी को तारिक रहमान बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर बन के उस खित्ते के अंदर बांग्लादेश, हिंदुस्तान, चीन और मगरब के साथ जो इम्पोर्टेंट फ़ैसले करने हैं बांग्लादेश के मुस्तकबिल के, वो तारिक रहमान करना शुरू करेंगे। और ये तारिक रहमान साहब 2008 में बांग्लादेश से फ़रार हो गए। जब एक जेल से वो निकले, उसके बाद से वो बरतानिया चले गए इलाज का कह के। फिर वो इलाज उनका कभी ख़त्म नहीं हुआ। अब उम्र उनकी 60 बरस हुई है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब से 16 साल पहले उनकी उम्र क्या 44 बरस की होती। तो 44 बरस की उम्र में उन्होंने ये बहाना बनाया कि मेरी अब सेहत ठीक नहीं है, मुझे पता नहीं जेल में बड़ा टॉर्चर हुआ है। उसके बाद उन्होंने वहाँ से बैठ के बीएनपी जो है उसको रन किया, उसको उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया, उसकी सारी अपॉइंटमेंट्स उन्होंने की, उसके इलेक्शन के कैंडिडेट्स खड़े किए, उसका बायकॉट करने का फ़ैसला किया। उन्होंने वहाँ लॉबिस्ट फर्म्स हायर की अपनी पार्टी के लिए, उन्होंने अपनी भी एक लॉबिस्ट फर्म और कंसल्टिंग फर्म बनाई और अब वो बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर जो है वो बन गए। तो मैं चाहता हूँ कि इस तरह की चीज़ों के ऊपर भी आप नज़र रखा करें। इसके अंदर से मतलब आप खुद जो है वो निकाल सकते हैं। अभी थोड़ा-सा देख लें कि म्यूनिख में जहाँ जनरल आसिम मुनीर है, वहाँ क्या कैफ़ियत है। वहाँ पर बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में, जहाँ यूरोप के 3 जो बड़े मुल्क हैं, जो बुनियादी तौर पे यूरोपियन यूनियन जब थी, जब बरतानिया उसका हिस्सा था, तो उसके रूह रवां हैं। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कियर स्टारमर, सर कियर स्टारमर ने, फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन ने और जर्मन चांसलर जो हैं फ्रेडरिक मर्स ने अलग-अलग भी और इकट्ठे खड़े होके भी ये कहा है कि वक्त आ गया है कि हम देखें कि अमेरिका के ऊपर हम टोटली डिपेंड नहीं कर सकते और हमें यूरोपियन पावर्स को एक जॉइंट कॉमन डिफेंस स्ट्रक्चर जो है उसको बिल्डअप करना होगा। अब अल्लाह करे कि ये चीज़ उनको यूरोपियन डिफेंस फोर्स की तरफ ले जाए, जिसका तमाम खाका मौजूद है कि 3.5 लाख की एक फ़ोर्स होनी चाहिए, जिसमें ये तीनों कंट्रीज़ कंट्रीब्यूट करेंगे। चौथा और पाँचवा जो बड़ा कंट्री है, उसमें स्पेन और इटली जो हैं, वो हो सकते हैं। अगर ऐसा ये कर सके, अगर इन्होंने एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन ऐसी खड़ी कर ली जॉइंट डिफेंस की, तो फिर यूरोप भी एक बार फिर दुनिया के नक्शे के ऊपर एक स्ट्रेटेजिक पावर प्लेयर की हैसियत से इमर्ज कर सकेगा। अब जितना हम फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलते हैं, उसमें मुझे ये बताना भी ज़रूरी है कि जब तक किसी पॉलिटिकल ब्लॉक के पास एक ताकतवर फ़ौज नहीं होती, उतनी देर तक, यानी यूरोप को एक ताकतवर फ़ौज चाहिए, वो होगी तो पॉलिटिकल मास्टर्स के कंट्रोल में, लेकिन फ़ौज उनके दरमियान में एक कंपैटिबिलिटी पैदा करेगी डिसीजन मेकिंग की, और उसमें एक हद तक सेंट्रलाइजेशन का एलिमेंट उसमें आएगा। इसमें फिर भी डिस्कशन करूँगा किसी एक्सपर्ट के साथ। वहाँ पे अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने म्यूनिख में एक डिफरेंट पोजीशन ली। उन्होंने यूरोप की तरफ कॉन्सिलिएशन करनी चाहिए। इससे पहले 1 बरस पहले इसी सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में जो वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस आए थे, तो उन्होंने यूरोप को लेक्चर दिया था कि तुम लोगों की इमिग्रेशन पॉलिसीज़ बड़ी ख़राब हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को आप लोग रोक रहे हैं, वगैरह-वगैरह सो ऑन। लेकिन मार्को रूबियो ने एक टोटली डिफरेंट पोजीशन ली। उन्होंने कहा कि यूरोप और अमेरिका का रिलेशनशिप जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ज़हन में रखें कि मार्को रूबियो और जेडी वैंस दोनों पोटेंशियल प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स होंगे 2028 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए, और दोनों एक दूसरे के मुखालिफ भी हैं। अब एक क्विकली वापस आऊँ डोनाल्ड ट्रंप, जो जिनके बगैर कोई खबरनामा मुकम्मल नहीं हो सकता। डोनाल्ड ट्रंप ने कैरोलिना में यूएस सोल्जर्स के साथ, ट्रूप्स के साथ बात करते हुए कहा कि ईरान के साथ तो डील बड़ी मुश्किल है, हो ही नहीं रही, और ये है कि मैंने एक और बेड़ा भेजने का, बहरी बेड़ा भेज दिया है जेराल्ड फोर्ड और पर्शियन गल्फ़ के लिए, और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास इतनी ताकत हो कि अगर मुझे ईरान के ऊपर हमला करना पड़े तो मैं हमला कर सकूँ। आपको पता है वो इसी तरह की बातें करते हैं, और मेरे पास जितनी फ़ोर्स होगी उतना ज़्यादा ईरानी जो है मुझे एक बेहतर डील देंगे। और साथ ही अमेरिका के अखबारों में स्टोरी छपी है, जिसे मैं समझता हूँ लीक की गई है 2 अननेम्ड ऑफिशियल से पेंटागन के, जो ये कहते हैं कि अमेरिकन डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस एंड सेंट्रल कमांड जो है वो ईरान के साथ कई हफ्तों की एक मुमकिन जंग की तैयारी कर रहा है, जिसमें अमेरिका का नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो सकता है। मेरा ख़्याल है ये खबर जानबूझ के लीक की गई है ताकि ईरान के ऊपर नफ्सियाती और साइकोलॉजिकल प्रेशर जो है वो बढ़ाया जाए। और मीनवाइल ये है कि क्वेश्चन आंसर्स जब किए गए डोनाल्ड ट्रंप से, तो डोनाल्ड ट्रंप से किसी ने पूछा कि रजीम चेंज आप चाहते हैं ईरान में, तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि बिल्कुल आपने मेरे दिल की बात कर दी है, इससे बेहतर तो कोई चीज़ हो नहीं सकती। 47 बरस से ये मसला बना हुआ है, लोग मर रहे हैं, जुलूस निकल रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, किसी से इक्वेशन नहीं बन रही। तो अगर हमारा रजीम चेंज हम कर सकें ईरान में, बट वी बेसिकली सी दैट। तो बेसिकली रजीम चेंज कौन चाहता है? रजीम चेंज चाहते हैं इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंयामिन नेतन्याहू। और अभी जब वो आए हैं 10 या 11 तारीख को, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की, तो बुनियादी तौर पे अब आपको समझ आ रही है कि उन्होंने एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप को कन्विंस किया है कि ईरान में रजीम चेंज होनी चाहिए, ऐसे हालात पैदा हो जाए। एक दिन पहले केटो इंस्टीट्यूट में एक बुक लॉन्च थी जो मुस्तफ़ा अख्योल ने कराई भी थी। वहाँ पर मिडिल ईस्ट के और ईरान एक्सपर्ट्स भी थे केटो इंस्टीट्यूट के। तो मैंने उनसे पूछा कि नेतन्याहू क्या चाहते हैं, तो दे वर वेरी क्लियर कि नेतन्याहू वांट्स रजीम चेंज। वो चाहते हैं कि ईरान की हुकूमत हटाई जाए। बाकी सारी कहानी है, असल गोल ये है कि ऐसे हालात पैदा कर दें कि ईरान की हुकूमत गिर जाए
اور پھر اسرائیل کی طاقت میں بے انتہا اضافہ ہو جائے۔ اگر ایسا ہوا تو یہ سعودی عرب کی، متحدہ عرب امارات کی اور ترکی اور قطر، ان سب کی بہت بڑی ناکامی ہوگی کہ یہ ایسی جنگ اور رجیم چینج آپریشن کو نہ روک سکیں۔ ان کی بہت ڈویژنز آپس میں رہی ہیں، لیکن ان سب کا جو اجتماعی کلیکٹیو انٹرسٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایران ایک سینٹر، ایک اسٹریٹجک سینٹر آف پاور کے طور پہ کھڑا رہے۔ اگر ایران کولیپس ہو گیا تو اسرائیل کی اسٹریٹجک پاور میں بے انتہا اضافہ ہوگا، اور اس کے بعد سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات جو ہیں وہ بے انتہا پریشر میں آئیں گے۔ حالانکہ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے ساتھ ایک ملٹی ڈائمینشنل اسٹریٹجک ریلیشن شپ قائم کر رکھا ہے، لیکن آئی ہوپ کہ ان کو یہ پوائنٹ کلیئر ہوگا، کلیئر، ان کو بہت انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، بٹ لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ اور اگلی جو میٹنگ ہو رہی ہے ایران کے ساتھ وہ منگل کے دن جنیوا میں ہو رہی ہے، جس میں امریکہ کی طرف سے اسٹیو وٹکاف اور پریزیڈنٹ صاحب کے داماد جو ہیں جارڈ کشنر شرکت کریں گے۔ میں حیران ہوتا ہوں جب میں دیکھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ اپنے داماد کو بھی ہر جگہ استعمال کر رہے ہیں، اور ایران کی طرف سے ان کے فارن منسٹر عباس اراغچی اور علی لاریجانی جو ان کے نیگوشیٹر ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے۔ تو یہ ایک صورتحال ہمارے سامنے ہے اس وقت۔ اب آخر میں مجھے ایک کوئک ایڈوائس کرنی تھی، ویڈیو بہت لمبی ہوگی، میری 30 منٹ سے زیادہ لمبی ہو گئی ہے، اور یہ میں اگلی ویڈیو میں کرتا ہوں۔ میں ایک جو میں نے سارا بلڈ اپ کیا تھا اس کے نتیجے میں میں ایک اسٹریٹجک ایڈوائس دینا چاہتا ہوں پاکستانی امریکن کمیونٹی کو، پاکستانی ڈائسپورس کو جو کینیڈا، یونائٹڈ اسٹیٹس، برطانیہ، یورپ میں ہیں، کیونکہ ماہ رمضان جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، لیکن میں اس کو ہولڈ کرتا ہوں اور اگلی ویڈیو کے اندر میں اپنا یہ پرسپیکٹیو آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ابھی اتنا ہی، پھر ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔